من يهده فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى قال النبي صلى الله عليه وسلم المرأة عورة إذا خرجت من بيتها استشرقها الشيطان أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أول كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أوسط كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في آخر كلامنا معاذ السامعين الكرام اللہ کے حبیب پاک آخر و عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب نبی اور رسول بنایا گیا تو انسان اور انسانیت سے متعلق جتنے حقوق تھے اور زندگی کے جتنے شعبے تھے اور زندگی کے جتنے حصے تھے کوئی شعبہ ایسا نہیں اور کوئی حصہ زندگی کا ایسا نہیں جس کے بارے میں آقائے عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رہبری نہ فرمائی ہو. اللہ کے حقوق کیا ہیں, پڑوسیوں کے حقوق کیا ہیں, انسانوں کے حقوق کیا ہیں, اولاد کے حقوق کیا ہیں, فضا میں اڑنے والے پرندوں کے حقوق کیا ہیں, جانور پالیں تو اس کے حقوق کیا ہیں, جنگل میں رہیں درندے تو اس کے حقوق کیا ہیں, ذبح کرے تو کیسے اس کے دل کو کھیت نہ پہنچے. یہودی اعتراض کیا کرتے تھے, اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو صحابہ کرام کو تانا دیا کرتے تھے, ارے کیسا نبی ہے تمہارا, وہ پیشاب کرنے کا بھی طریقہ بتاتا ہے, بیت الخلا جانے کا بھی طریقہ بتاتا ہے. جب ان کی نظر میں یہ بات تھی گرجا گھروں کو جائے, چرچوں کو جائے, گردوارے کو جائے, مندر کو جائے, نبی یہ طریقہ بتائے ٹھیک ہے, مذہب سے متعلق ہے, سنجا کو جائے, بیت الخلا جائے, وہاں بھی آپ کا ساتھ ہے آپ کا رہے. تو شریعت متحرہ جہاں چھوٹے سے چھوٹے پہلو پر رہبری کرتی ہو اور چھوٹے سے چھوٹے مسئلے کے اوپر روشنی ڈالتی ہو, یہ کیسے ممکن ہے؟ آدھی انسانیت اور نصف آبادی جسے ہم کہتے ہیں عورت, اس کے بارے میں کوئی اس میں رہبری نہ کی ہو اور کوئی اس میں رہنمائی نہ کی ہو, یہ ناممکن ہے. اور بالخصوص
ایسی حالت میں کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ریاست سے پہلے عورت کا کوئی مقام اور کوئی درجہ خالی نہیں، اور جنہوں نے کسی حد تک عورت کو مقام دیا اور درجہ دیا انہوں نے یہ درجہ دیا کہ باپ کے مرنے کے بعد عورت کو بیکار چھوڑنے کے بجائے باپ کی پراپرٹی میں اور باپ کی میراث میں باپ کی جائیداد میں اپنی ماں کو شمار کیا، جیسے جائیداد کا بنٹوارا ہوتا ہے پراپرٹی کا بنٹوارا ہوتا ہے ایسے ہی ماں کو بھی تقسیم کر دیا گیا، کسی بیٹے کے حصے میں ماں آ گئی اور بیٹا ماں کے ساتھ تو شروع کرتا ہے جو شوہر اپنی بیوی کے ساتھ، یہ درجہ کیا ہے انہوں نے، ورنہ میں یہ کیا کرتے تھے کہ شوہر کے مرنے کے بعد کسی تاریخ کوٹری میں اندھیرے کمرے میں عورت کو ڈال دیا جاتا، نہ کھانا دیتے نہ پانی دیتے نہ دوا دیتے نہ دارو دیتے، اب بڑی پر پیشہ بہانا اور اسی میں گھٹ گھٹ کر وہ بن جایا کرتی تھی۔ ان لوگوں نے جو کہتے ہیں کہ اندھوں نے کائنا آیا، ان لوگوں نے جو شریف ہوتا تھا وہ یہ کرتا تھا کہ چلو اما ہے یہ پراپرٹی ہے جائیداد ہے، تو جیسے زمین کسی کے حصے میں آ گئی باپ کسی کے حصے میں آ گیا، کنواں کسی کے حصے میں آ گیا، کھجور کا باپ کسی کے حصے میں آ گیا، تو یہ ماں بھی کسی بیٹے کے حصے میں آ جاتی ہے۔ آپ نے ہزاروں مرتبہ وہ واقعہ سنا کہ اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صاحب نے آ کر زمان جاہلیت کے واقعے کو بیان فرمایا کہ اس زمانے کے اندر لڑکی پیدا بھی ہوتی تو اس کو اس کا ضرور کر دیا جاتا تھا، یہ سفر لیتے لیتے اور ہاں ملتے تھی، آپ جب آئے تو بیوی نے اسٹوری بنائی، بیوی نے کہانی کو کھڑا، اس نے کہا کہ ظاہر کچھ پیدا ہوا اور انتقال بھی ہو گیا، مالک نے دیا بھی اور مالک نے دے دیا بھی، ہمیں کیا اعتراض ہو سکتا ہے، اب لڑکی کو ہمیں اپنے ہاتھ سے رشتہ دفن کر رہا تھا اب خود کر گئی تو قصہ ہی ختم ہو گیا۔ اب جب وہ بچی پڑوس سے آنے لگی، ایک بات ہے ایک بچی یا ایک دو کا بچہ اگر رونے لگے، دو چار عورتیں ہوں ہر عورت کے گود میں اس بچے کو دیا جائے، یہ فطرت کا اصول ہے، اللہ کا قانون ہے، اللہ کا رسول ہے، ماں کے سینے سے اور ماں کے جسم سے جو شعائیں نکلتی ہیں اور جو مامتا کی کرنیں نکلا کرتی ہیں وہ بچے کو راحت پہنچاتی ہیں۔ ہر وقت یہ ہے میرے قریبے میرے لال تجھے کیا ہو گیا، اور ہر وقت سینے سے لگائے بچہ خاموش نہیں ہوگا، لیکن جب ماں لگاتی ہے نہ دودھ پلائے اور نہ اسے کوئی کھلونا دے، خود کو خود بچہ خاموش ہو جائے گا۔ یہ اللہ تعالیٰ کا دستور ہے، اللہ کا قانون ہے، اللہ تبارک تعالیٰ نے ماں کے جسم میں مامتا کی وہ کرنیں رکھی ہیں، وہ شعائیں رکھی ہیں کہ بچہ خود کو خود سمجھ جاتا ہے، اس کی ہڈیاں بند ہو جاتی ہیں، اس کا رونا بند ہو جاتا ہے۔ اب بات تو آپ ہے، ایک تنقی لگاؤ کا ایک خون کا رشتہ تھا، ایک محبت اور محبت کا تعلق تھا، اگر یہ ماں نے کچھ چھپایا ہوا تھا آگی اور اس باپ کے ساتھ دیر کی کوتی کھاگی پیلی بچی، اب جب ایسی عمر میں پہنچ گئی 6 سال 7 سال جب باپ بے پناہ محبت کرنے لگتا ہے اور اپنا جگر کو یاد رکھیل کرنے لگتا ہے، اور میں سمجھا کہ یہی اسٹیج پر پہنچ چکی ہے، بچی ماں باپ کے دل میں وہ جگہ لے چکی ہے کہ اب بدلانے سے بھی جاہلیت کی رنگ نہیں پڑ گئی اور وہ کام نہیں کرے گا جاہلیت والا۔ اس نے کہہ دیا کہ اس بچی کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے، صرف بنا ڈالی تھی، اللہ نے اسے حسین بنایا، خوبصورت بنایا، مجھے دیکھ کر دل کو سکون پہنچتا ہے کہ نہیں ہوتی ہے، میں بے چین ہو جاتا ہوں، یہ سب کچھ سن کر بتا دیا۔ یادی کی لڑکی ہے، فرماتے ہیں صحابی کے لیے جاہلیت اور اصلیت کی جو لڑ گئی وہ بھڑک گئی، میں طے کیا گیا۔ اس کے بعد میں آتا ہے جناب محمد رسول اللہ
صلى الله عليه وسلم نے ارشاد فرمایا غصے کی وجہ سے انسان کی رگوں کا خون دوڑنے لگتا ہے اور انسان اجالے میں بھی اندھیرا بنا ہے. آپ جانیے جڑے کے اندر کتنے قاتل ہیں کتنے ظالم ہیں. آپ ان کو پوچھئے کہ آپ اپنی زندگی کے بارے میں آپ کا کیا تبصرہ پل بھر کا غصہ اور زندگی بھر کی مصیبت ایک لمحے کے لیے دل کو سکون پہنچانا چاہا غصے سے ضائع ہو گئے تھے. حدیث میں کہا گیا اچھا انسان وہ ہے جو جلد غصہ دیر میں غصہ آتا ہے اور جلد چلا جاتا ہے یہ اچھا انسان ہے اور برا انسان وہ ہے جلد غصہ آ جاتا ہے اور دیر میں جاتا ہے یہ اچھی بات نہیں کہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر غصہ آئے. تربیت بتائی گئی آدمی کھڑا ہو تو بیٹھ جائے بیٹھا ہوا ہو تو لیٹ جائے آدمی پانی پیے آدمی نہ اولا نہ ہوا پڑھے آدمی بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھے آدمی شیطان سے دور بھاگنے کی کوشش کرے کوئی اچھی چیز نہیں. کتنے لوگ ہیں شراب دیتے ہیں اور آ کر اس چیز سے پوچھتے ہیں کہ ہم نے غصے میں شراب کری کوئی محبت میں نہیں شراب دے رہا ہے کوئی پیار کرتے ہیں اس سے ہی روزی آتی ہے اور اسی وقت انسان اپنے آپ کو قابو سے رکھنا ہو رہا ہے. اور یہی ایمان اس کو اس وقت رہبری کرتی ہے ایمان رہبری کرتا ہے کہ آپ اپنے آپ کو قابو میں رکھو کوئی ایسا کام نہ کرو نہ غلام سے نکالو کہ آ نہیں جا سکتا. تو تربیت بتائی گئی آپ اس تربیت پر عمل کرے یہ اسے آنا کوئی اچھی چیز نہیں. ہمارا نشان بدل گیا جہاں غصہ آنا چاہیے وہاں نہیں آتا ہم کرو بھی تو نہیں آتا سلواؤ کوئی نہیں آتا. ارے ایک داڑھی مڑے کو دیکھ کر غصہ آنا نہیں آتا ایک رنڈی عورت کو دیکھ کر غصہ آنا نہیں آتا ایک گندے کوسر کو دیکھ کر غصہ غصہ ملایا جا رہا ہے بھڑکایا جا رہا ہے ماں کی واری لی جاتی ہے سور کہا جاتا ہے کتا کہا جاتا ہے شیطان کی اولاد کہا جاتا ہے انگریز پھر کر دے غصہ نہیں آتا. یہ بیماری آدمی کے سامنے جو کہا رہا ہے رقیبہ کہا رہا ہے آدمی ہنسے اس آدمی کے سامنے رقیبہ کہا ہے ہم اگر بھی ہنسا تو مطلب دیوانہ ہے پاگل ہے. غصہ آنا چاہیے معافیات پر مسکرات پر رشوت پر سود پر حرام کاری پر کیوں نہیں آتا غصہ ایمان میں جو بنیادی حکمت بیان فرمائی اکیلاؤں کافروں کے مقابلے میں سب ایک کمزور معمولی درجے کا صحابی کفر کی بات آتی ہے نفاق کی بات آتی ہے شیطانیت کی بات آتی ہے وہ شیر بن جاتا ہے. جب اپنی بات آتی ہے یہ اپنے مسلمانوں کی بات ہے اپنے قوم کا مسئلہ ہے اپنے بھائی کا مسئلہ ہے اپنے گھر کا مسئلہ ہے تو ہمارا ہوئے کرم کے لیے کا مسئلہ ہمارا ہمارا کیا ہو گیا ہم اپنے جیسے مسلمانوں کے مقابلے میں شیر اپنے گھر والوں کے مقابلے میں شیر اور کفر کے مقابلے میں کافروں کے مقابلے میں زیرو کتنا ہم فرق نہیں کرتے ہم کافروں نمسکار نہیں کبھی وہ ہمیں سلامی کرتے کبھی وہ ہمیں شادی میں بلا کر آگے کھلا رہے وہ بھی پکا کر کھلا رہے اور کتنے مسلمان ہیں جن کے لیے پکا پکا کر ان کی آؤ بھگت کر دے الٹا ہو گیا ہمارا اکیلا ہوا جب وہ پاری ہو رہا ہو رہا ہو یہ ایسی چیز نہیں کہ انسان بلا ہوئے اور غصہ کرے. اور حدیث کے اندر اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی اچھی علامت نہیں بیان فرمائی شیطان کے بھڑکانے کی وجہ سے آیا کرتا ہے. آدمی حوصلے سے کام لے صبر سے کام لے ضبط سے کام لے ایک جملہ نکال دیا غصے میں آ کر میں نے تجھے تین طلاق دے دی حرام ہو گئی تھی اب کچھ نہیں کر سکتا کنوں سے نکلا ہوا تو گھر میں واپس نہیں جا سکتا زبان سے نکلے ہوئے طلاق کے بول نکل رہے پوری دنیا کی طاقت میرے گھر کو واپس نہیں لوٹا سکتی. کیا ہے ایک منٹ نہیں لگا 30 سیکنڈ لگے 45 سیکنڈ لگے لیکن یہ ہے کہ بیوی اپنے اوپر حرام ہو گئی آپ نے جھوٹی قدم اٹھائی غصے میں
سیر و تفریح گزرے لے کر گئے اور جانے کے بعد گڈھا کھودنے لگے بیٹیوں کے لیے بھی باپ کی مدد کرنے لگی باپ کا تعاون کرنے لگی باپ کے کپڑوں پر رنگ کی لگ جاتی باپ کے کپڑوں کو اٹھانے لگی اور جب گڈھا کھد گیا باپ اترا اور بیٹی کو اتارا کر کیا میرے ساتھ یہاں کون سا کھیل دے رہے ابا ادھر سر در اوپر آ گیا جب آئی بیٹی پنڈلیوں تک گھٹنے تک کھینچنے لگی ابا ابا دے کر اللہ کے حبیب کے پاس جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے جبریل امین علیہ السلام و تسلیم آئے کے طریق پر لے کر نازل ہوئے وہی جن موجود ہے اس کو ہی ہے یہ ہے یہ سب بھی کو دیا یہ زندہ رہو کی بھی زندہ رہن کی بھی لڑکی کو قیامت میں پوچھا جائے گا یہ ہے یہ سب بھی کو دیا اس کو میں سے مارا گیا زمانہ اپنی تاریخ پھر لوٹا رہا ہے یہ کیسی پریڈ ہو گئی ہے کیا مسلمان مرد اپنی عورتوں کو لے جا کر اسکیننگ کروا کر الٹراساؤنڈ سسٹم کے ذریعے سے جب یہ معلوم کر لیتے ہیں کہ حمل کے اندر لڑکی ہے کتنے کمینے اور ذلیل اور خبیث ہتھیاروں کے ساتھ کے مسلمان ہیں عورت کے حمل کو بتا نہیں کرا کہ لڑکی ہونے کی وجہ سے قرآن کہتا ہے کہ لڑکی جب بھی قبیلت پوچھا جائے گا قیامت کے دن اللہ تبارک تعالیٰ سلام فرمائیں گے آخر کس جرم کے اندر تیرے حمل کو بتا دیا گیا تجھے دنیاوں میں آنے دے رہے ہیں تیرا گلا پھوڑ دیا گیا تجھے قتل کر دیا گیا یہ سوال ہوگا اب لوگ قیامت نے ایک مسئلہ بنا لیا ایک مسائل کی کتاب تو وہ ہے جسے علماء نے مرتب کیا ایک مسائل کی کتاب وہ ہے جسے ہمارے خاندان کی گٹھیوں نے مرتب کیا اب کہتے ہیں کہ صاحب تین مہینے تک جان نہیں آتی یا صاحب میں نظر نہیں آتی جب تک جو ہے حمل بنا کرا ہو کرا لو کہ کس کے باپ نے مسئلہ بیان کیا انسان کے نسخے میں جو جرادین ہیں وہ خود جرادین زندہ ہوتے ہیں اور رینج کر رہا ہمیں مادر کرنے لگ جاتے ہیں یہ سرین کے لیے اور آج کی جرادین کے لیے ہے زندہ نہ ہو رہا حمل قرار پا رہا ماں کی صحیح میں جا رہا جتنے سے آپ نے کہا کہ مہینے میں جان پڑی تین مہینے میں جان پڑی جب چلا گیا زندہ گیا اور جب آیا تو زندہ آیا آپ ایک مہینے میں مارے پندرہ مہینے میں مارے آپ نے ایک انسان کا قتل کیا ہے انسان کا قتل کیا قیامت کے لیے پوچھا جائے گا کہ ائی ظلم میری کو دل کس ظلم کے اندر اس حمل کو بدا کیا گیا آپ کی مارے کئی بار اس کو لڑ لیا سنا سے حمل قرار پایا محبت نے یہ حمل قرار پایا کاروبار چل رہا ہے ہر کاروبار سمجھا ہے کہ کاروبار چل رہا اللہ کے نبی کے پاس جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنکھوں سے آنسو نکل گئے اس واقعے کو سن کر کے بعد آپ نے حقوق بیان فرمائے عورتوں کے مناسب بیان فرمائے اور آپ نے کہا جس کے تین لڑکیاں پیدا ہوں ان کو اور خوب حل کرو خوب قتل کرو خوب نظربندیاں کرو اور آپ کو آنے دے لو اللہ کے نبی کے پاس جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح فرمایا تصبر البلوغ البلوغ ایسی عورت سے نکاح کرو جو محبت کرنے والی ہو بچوں کو زیادہ جننے والی ہو فیمی مقاتل من امتی قدر کی ہو قیامت کے دن میں میری امت کے زیادہ ہونے کے برسوں کر دیا کروں گا آپ نے سب کی کرا کر عورت کے دن بچے روا کر حمل کو کٹوا کر حمل کو ضائع کروا کر آپ کہو اے محبت کیا آپ پکڑ رہے ہیں پوچھ لیا کیجیے آپ اسلامی سے پوچھ لیجیے کہ میں کر رہا ہوں صحیح ہے غلط ہے جائز ہے ناجائز ہے حرام ہے خدا کی لعنت آتی ہے خدا کی رحمت آتی ہے جاری حدیث کے اندر کہا گیا کہ جس کی تین لڑکی آپ اور آپ نے جو ہے سلسلے کو بند ہی کر دیا لڑکی آئی نہیں آئی جس کی تین لڑکی آؤں انہوں نے پروری کی فاطا ہاں واللہ اس نے اس کو ادب بھی سکھایا اور اس نے اس کو تعلیم بھی دی اور اسی طرح اس کا رشتہ کر لیا اللہ کے حبیب کے پاس جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے دن وہ میری جواب کا مقصد نہیں ہوگا جنت میں جائے گا کہا
عورت کو ماں کے روپ میں آنے کے بعد پیدا پراپرٹی بنا کر اس سے زنا کرنا اور بچے پیدا کرنا اور کہاں مرد کے مرنے کے بعد اندھیری کوٹھی میں ڈال کر اس کو مرنے کے لیے چھوڑ دینا کہاں یہ تعلیم دینا کہ لڑکیاں پیدا ہو تعلیم کرے تربیت کرے کون یہی میں آپ کو مان رکھا تھا کہ عورتوں کی تعلیم عورتوں کی تربیت جب جسمانی مدارس سے یہ سمجھے ہیں اور یہ مدارے ہیں کہ یہاں پر ان کی عزتیں یہاں پر ان کی عزمتیں یہاں پر ان کی آبرو محفوظ نہیں رہ سکتی آج کے زمانے کے حساب سے عورت کو تعلیم تو دینا ہے حدیث میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا طلب العلم فریضہ علی کل مسلم علم کا حاصل کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے مرد عورت بڑے چھوٹے بوڑھے جوان یہی ذکر کیا مشرق مغرب جو مسلمان ہوگا جتنے کلمہ طیبہ کو پڑھا ہوگا اس کے لیے علم دین کا حاصل کرنا ضروری ہے فرض ہے اب عورتوں میں تعلیم آئے عورتوں میں دین آئے عورتوں میں زندگی گزارنے کے طریقے آئے عورتوں میں ادب آئے اخلاق کا نکھار آئے اب یہاں جسمانی مدارس کو تو نہیں جا سکتی کالج نہیں جا سکتی یونیورسٹی نہیں جا سکتی اللہ کی قدر اٹھا کر کہہ رہا ایک زمانہ آئے گا شریف نوجوان جب آئیں گے اب کسی لڑکی کے آگے سر دیکھیں گے بی اے لکھا ہوا ایم اے لکھا ہو اور گریجویشن لکھا ہوا طے کرنے کے لیے حمل تھا اور اس حمل کو ضائع کیا گیا کالج کو جانے کا مطلب یونیورسٹی کو جانے کا مطلب آئندہ ایک زمانہ آئے گا لکھا رہے گا یہ عورت وہ ہے جس نے ضلع کروا لیا ہے بدکاری کروا لی ہے اور حمل کو اس نے بتا کروا لیا ہے یہ سمجھا جائے گا آگے ہو رہا ہے کہ پرسنٹیج ہے یعنی کالج میں حق لانے والی لڑکی محبت کرتی ہے نہیں کرتی ہے اب ایک قسم کا گواہیا نظر آ رہا ہے ایک پرسنٹیج ہے 50% جو ہے محبت کیا کرتے ہیں 25% جو ہے ہم بہتری کیا کرتے ہیں لیکن ایک زمانہ قریب آئے گا حضرت حاضر رحمۃ اللہ علیہ نے بڑی عظیم و غریب بات ارشاد فرمائی کہ یہ عورتیں تو پہلے ہی مینے ہیں یعنی مین صاحبہ جسے کہتے ہیں وہ مینے ہیں تو ان کو ایم اے کیا کراؤ گے ایم اے کراؤ گے تو پھر اور مین پر مین لگ جائے گا ان کی اسی کوئی ضرورت نہیں اور کلام صاحب کی ایک آیت سے حضرت افضل مولانا حضرت علی خان رحمۃ اللہ علیہ نے استدلال کیا ہے کلام صاحب میں اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا اِنَّ الَّذِينَ يَرْمُونَ الْمُحْصَنَاتِ الْمُؤْمِنَاتِ غَافِلَاتِ جو لوگ مومن عورتوں پر تابدار عورتوں پر غافل عورتوں پر تہمت لگاتے ہیں اب ان کا انجام کیا ہے اس کو بتایا اللہ تبارک تعالیٰ نے بتانے کے لیے مومن عورتوں کی جو صفت بیان کی اللہ تبارک تعالیٰ نے يَرْمُونَ الْمُحْصَنَاتِ الْمُؤْمِنَاتِ غَافِلَاتِ غافلات آپ ہم بھی کہتے ہیں کہ بھائی وہاں سے آ رہا تھا مارکیٹ سے آ رہا تھا بجلی سے راستے کے اندر تو نہیں دیکھا کہ دو آدمیوں کی لڑائی ہوگی انسان یہ غفلت میں رہ گیا کہتے نہیں کہتے غفلت میں رہ گیا یہی غفلت کا جمع دینا ہے غافلات حضرت رحمۃ اللہ نے فرمایا عورت نے دنیا سے کتنی زیادہ غفلت ہوگی دنیا سے جتنی زیادہ بے پاکی ہوگی اب خیانت کرائم کرتا آتا ہے اب کریم دیری ٹی وی کے اندر دکھائی جاتی ہے اب جرم کی دنیا مستقل ایک افغان کرتا ہے مرد لا کر بتاتا ہے جیسے بتائے کس نے اپنے تہذیب کو قتل کر لیا اپنے باپ کو قتل کر لیا اپنے بھائی عالم کو قتل کر لیا اپنے مرد کو قتل کر کر عالم کے ساتھ بھاگ گئی حضرت خان رحمۃ اللہ علیہ نے بتایا ایسی خبریں ہاں عورتوں کو دیں گے تو انسان کا وچار کیا ہے کہ انسان جو باغ باغ رہتا ہے جب اس کا کپڑا بالکل سفید رہتا ہے ایک داغ لگا اور داغ لگے صاف کر دو لگا تین لگا بار بار لگا تو اب داغ لگنے کی بربادی اس کو ختم ہو جاتی ہے بھمی گٹر کے اندر اتر جاتا ہے بھمی نالی کے اندر اتر جاتا ہے پارا
پیر تیری دکھائے جرائم کی دنیا دکھائے گھر کے اندر بیان جرائم کا کتاب کا لا کر دے ناول لا کر دے افسانہ لا کر دے اخبارات لا کر دے میگزین لا کر دے کتنی دیروں جو میگ ہیں ایپ ٹو ڈیٹ ہیں امریکن دنیا ہے وہ پڑھے گی لیٹ ٹیلے ناول افسانہ پڑھے گی جرائم کی دنیا پڑھے گی تو جب یہ بار بار پڑھے گی بار بار پڑھے گی اور جب دیکھے گی ہر آئے گی مردوں کے مارنے کے واقعات آج کو قتل کرنے کے واقعات تو اب اس کام سے بھی وہ پریز نہیں کرے گی کیوں وہ کام اس کے لیے سن سن کر دیکھ دیکھ کر ہلکا ہو گیا اور کرنے سے پریز نہیں کرے گی کیا دلی کے اندر ان سے ہفتے واقعہ نہیں ہوا کہ ایک بہن نے بہن کے سہاگ کو جاڑا تو اس بہن نے اپنے بہن کے سہاگ کو جاڑا یہ اور اپنے گھر میں مرغی کو نگرانی کر لی دیکھیے یہاں پہ مرغی کے بعد مرغی لے کر مدن صاحب گرما سوال لگا لے کر مرغی کو نگلا کرو نہیں آپ مجھے تیز میں نہیں ہو رہا یہ اور بار بار آپ نے گھر آئے دکھائے بار بار آپ نے پتہ کی مار لانے دکھائی ایسے آپ کھانے دکھائے ایسے پیلی پیل دکھائے اب کلر پیلی کے اندر تیز مارا کوئی خون کی ندی بھائی شروع شروع میں ڈر ہوا شروع شروع میں خوف ہوا آپ چاہیے کتنی عورتیں ہیں جنہوں نے اپنے شوہر کا قتل کیا اپنے آنے کا قتل کیا اپنے باپ کا قتل کیا وہ بات ہے دو بیٹیوں نے اپنے باپ کا قتل کر دیا مجھے آنکھوں نے بتایا کہ میرا باپ جو ہے رکاوٹ بنا ہوا ہے میرے گھر کے اندر خزانہ رکھا ہوا ہے خزانے کی ہرس میں دولت کے نالج میں باپ کا قتل بیٹیوں نے کر دیا کتنے مرد ہیں جو فکر کر رہے ہیں کہ ان تک دین کی تعلیم ہوں گے
دیکھیے لڑکی پیدائش سے لے کر موت تک کبھی خود محتاج نہیں رہتی، آزاد نہیں رہتی، وہ کسی نہ کسی کے تابع رہتی ہے۔ چار رکعت نماز ظہر کی آپ امام کسی سے ابتدا میں نماز پڑھے تو تکبیر تحریمہ سے لے کر سلام پھیرنے تک آپ امام کے پاس ہیں، امام تیسری رکعت میں بیٹھ گیا تو آپ کو بیٹھنا پڑے گا، نہیں امام کو بتی گیا کہ کھڑے گا تو نہیں ہوگا، آپ کو بیٹھنا پڑے گا۔ کسی رکعت میں کسی وقت آپ امام کے ابتدا سے نہیں نکل سکتے، ایسے ہی لڑکی جب ماں کے پیٹ سے نکلتی ہے خبر کے پیٹ میں جانے تک کبھی وہ مختار نہیں ہوتی، کسی نہ کسی کے تابع ہوتی ہے۔ باپ پیدا ہونے کے بعد کبھی ہوگی، باپ مر گیا بھائیوں کی سرپرستی میں نکلی، آزاد نہیں بھائیوں کی سرپرستی میں نکلی، بالغ ہوئی ہوشا ہوئی شادی کیا شوہر کی کفالت میں نکلی، شوہر کا انتقال ہو گیا بھائیوں کی کفالت میں محبت آ گئی، دادا کی کفالت میں چلی گئی، کہیں نہ کہیں عورت کو اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کو ایک اعزاز دیا ہے، عورت کو غلام نہیں بنایا، عورت کو ایک اعزاز دیا ہے، ایک دیکھیے کتا گلی میں رہتا ہے، اس کے کھانے کا کوئی ٹھکانا نہیں، کہیں نے ہڈی ڈالی گر گیا مانتا، ہوٹل کے اندر جتنی آدمی بریانی کو بھیج دیا مل گیا کنٹینر، لیکن جب دکان بند ہو اور بند ہو کوئی ضمانت نہیں، لیکن یہ آدمی اپنے کھیت کی عبادت کے لیے کتے کو پالے، اپنے زمین کی رکھوالی کے لیے کتے کو پالے، تو اب اس کتے کو دانا دینا، پانی دینا، ہڈیاں دینا، دوا دینا، نہلانا، بسکٹ دینا، یہ مالک کی ذمہ داری ہوتی ہے، یہ کتے کی عزت ہے، ہے نا؟ گلی میں پھرنے والے آزاد کتے ہیں اور وہ پالتو کتے ہیں، زمین آسمان کا فرق ہے۔ آپ پالتو کتے کو کارپوریشن سے جا کر نہیں دلا سکتے ہیں، کارپوریشن کی کتے پکڑنے والی گاڑی آئے ہمارے کتے گنا پڑے گھوڑے کتا ہے اور کسی کے دادے ہیں، یہ نہیں کاٹتا، جس کے کھانے کا، اس کی حفاظت کا، جس کے دائرے ہم جو ہے سنما لے رہے ہیں، تو گلی کے کتے میں پالتو کتے میں یہ فرق ہے، یہ گلی کی کتیاں ہیں، اور وہ عورت جسے اسلام نے ایک ہاتھ بخشا عزت رکھی، کہا آپ کو ذمہ دار ہے تیری بیٹی کا، بھائی کو کہا اپنے بہن کا ذمہ دار ہے، شوہر کو کہا اپنی بیوی کا ذمہ دار ہے، پھر انتقال ہو گیا دادا کو کہا، کسی نہ کسی کی ذمہ داری ہے، یہ عزت ہے زندگی، وہ اپنے کمانے کی فکر سے آزاد ہو گئی، اسے جا کر کہیں صرف گرد کی ڈیوٹی نہ کرنا پڑے، کہیں جا کر سیکرٹری کے جاب کو اپنا کر باپ کو کام سے بھی خوش کرے اور اپنی جسم کی تنہائی سے بھی خوش کرے، اس کی ضرورت نہیں ہوئے، تجھے ضرورت نہیں بازاروں میں جا کر شاپنگ کرنے کی، لوگوں کو بل بنانے کی، لوگوں کو خوش کرنے کی، بازار کہا کرتے ہیں ارے مولوی لوگوں کا دل ترک ہوتا ہے صاحب، اپنی بات کو بات کر لو، اپنے ہی کی حفاظت کر لو، آپ ایک کتیا راکی رہے بند کر صبر کر، دیکھو یہ جو کتیا راکی ہے نہیں ہے، اس کو لے کر آپ جانے ڈیوٹی پارلر میں، اس کو کپڑے پہنا ہے، اس کو لاری لگانا ہے، الیکٹرک لگانا ہے، پانی کروائے، اس کو آپ کولنگ لا کے بھی خوبصورت ہو جائے گی، یہ کوئی خوبصورت نہیں، یہ بھنگی ہے، بھنگر ہے، یہ غریب کی کتیا ہے، آپ کہیں مالیوں کے دلوں سے کریے اپنے دل کی عبادت کر لو، آپ ان کو ماں سمجھ لو، بہن سمجھ لو، بیٹی سمجھ لو، اپنے کام سے کام رہو، کیوں بھولتے ہو ان لڑکیوں کو، کیوں بھولتے ہو ان بیٹیوں کو، ہمارے گھر میں ضرورت ہے، ہم نے ٹیچر بنا کر بھیجا ہے، ہمارے گھر میں ضرورت ہے، ہم نے سیلس گھر بنا کر بھیجا ہے، ہمارے گھر میں ضرورت ہے، ہم نے جو ہے اسے روی عبادت کے کام کے لیے بھیجا ہے، کیا دنیا میں ایسا ہو سکتا ہے وہ سمجھ میں آئے آپ اپنے گوشت کی حفاظت کرنے کے بجائے چیلوں اور قبضوں پر قابو لاگو کریں، چیلوں کیوں ہوتا دانا پانی دے ہونا ہر
جنت میں ہی رہے گا اور جنت کی حوالی نہیں پائے گا۔
حرم میں دو قسم کے اونٹ پائے جاتے تھے. ایک نارمل اونٹ جیسے گھوڑے کی چیز ہوتی ہے، ذرا سا اٹھان اس میں آیا یوں پہ پایا، اور ایک اونٹ ہوتا تھا اس کو بکی اونٹ کہتے، یوں ٹائپ یو شیپ کا بڑا ایک ٹمٹا آتا، پہاڑ کے جیسا آتا، اس کی ویلو زیادہ، اس کے اندر پانی اسٹور ہوتا، صحرا کے اندر کافی لمبا سفر وہ طے کرتا، وہ پانی اسٹوریج سے وہ پانی لے لے کر بغیر پانی پیے وہ کئی کروڑ میل چلا کرتا تھا، اس کی ویلو زیادہ. آپ نے فرمایا قیامت کے قریب ایک طبقہ تو یہ جو ہاتھوں میں بیلوں کی دم کی طرح اوڑا رکھے گا، اور ایک طبقہ وہ جو بختی اونٹ کے کو ہم یو شیپ کی طرح اپنے سروں پر عورتیں چونڈا رکھیں گی. یہ اور دو صفت ان کی فرمائی، کہا ہن مائلاتن و ممیلاتن، وہ مائل بھی ہوں گی اور مائل کرنے والی بھی ہوں گی، یعنی مرد ان کو دیکھے گا اٹریکشن پیدا ہوگا، جن کی قوت بڑھے گی، شہوت کی آگ جلے گی، جی چاہے گا اس طرح کی زینت. یہ حدیث ہے اللہ کے نبی اتنا گر کر اتنی سطح سے نیچے آ کر، اللہ کے نبی تو بہت اونچے مرتبے پر ہیں، وہ الفاظ نہیں بیان کر سکتے. آپ نے بہت ہی ادب میں فرمایا مائلات اور ممیلات، یعنی مائل ہونے والی اور مائل کرنے والی. اب اگر کوئی کہے کے ساتھ دلوں کو پاک رکھو، نگاہ کو پاک رکھو، یہ کوئی ہجڑا اور نامرداری کر سکتا ہے. جس کی جن کی قوت مر چکی ہو، جس کی شہوانیت مر چکی ہو، جو عورت کے لائق نہ ہو، جو بیگم کے لائق نہ ہو، جو حدیث نے کہا کہ قیامت کے قریب وہ عورتیں آئیں گی، ان کے سروں پر اون کے کوہان کی طرح چونڈا ہوگا. اب اون کے کوہان کا چونڈا نظر نہیں آ رہا، اگر چونڈا بنایا ہے تو چونڈا بنایا، یا نہیں تو بالوں کو کٹوا کر پیٹ کے اندر چولی ایسی پہنی کہ اندر کی باڑی نظر آنے لگی اور باڑی کے اندر کا حصہ نظر آنے لگا. اب یہ دیکھ کر کے حدیث کے الفاظ مائلات اور ممیلات، مائل ہونے والی اور مائل کرنے والی، جب حدیث نے کہا کہ مائل کرنے والی، کوئی کہے کہ شاید نہیں میرا دل پاک ہے، کوئی کہے میں نے سیلس گن رکھا ہے، میں نے سیکرٹری کے جاب پر رکھا ہے، میں نے آفس کے لیے آفس گھر رکھا ہے، میرا دل مائل نہیں ہوتا، تو کیا اللہ کے نبی جھوٹ گئے کہ آپ نے فرمایا مائلات اور ممیلات، مائل ہو بھی جاتی ہیں اور مائل کر بھی لیتی ہیں. میگنیٹ کو، پاورفل میگنیٹ کو آپ کسی نیٹ کے پاس لے جائیں، لوہے کے پاس لے جائیں، وہ مائل کرتا بھی ہے اور مائل ہو بھی جاتا ہے. تو ایسے ہی عورت مائل کرتی بھی ہے اور مائل ہوتی بھی ہے. اگر کوئی دنیا کا کمینہ انسان یہ کہتا ہے کہ نہیں صاحب، دلوں کو پاک کرنا چاہیے، نگاہوں کو پاک کرنا چاہیے، مولوی لوگ غلط کہتے ہیں، وہ گویا حدیث کا انکار کرتا ہے اور اللہ کی بنائی ہوئی ایک فطرت کا انکار کر رہا ہے. صاف کہہ دیا کہ مائل کرنے والی اور مائل ہونے والی. اب مائل نہ ہو، کمر دکھے، جسم دکھے، سینہ دکھے، پنڈلیاں دکھے، ران دکھے، اور پوری آب و تاب کے پاس. بلکہ اب تک میں آپ کو جو حدیث بتاتا تھا وہ حدیث یہ تھی کہ عورت جب اپنے گھر سے نکلتی ہے تو شیطان اس کے سرین پر بیٹھ جاتا ہے، پاخانے کی جگہ بیٹھ. یہ حدیث تو میں نے پڑھی تھی، ایک حدیث اور بھی میرے علم میں آئی اور میں نے اس کا مطالعہ کیا اور حوالہ بھی موجود ہے کہ عورت جب بے پردہ اپنے گھر سے نکلتی ہے تو شیطان اس پر خود طاری ہو جاتا ہے. یہ کہتے نہیں کہ جس کی آنکھ پر شیطان ہے، امبا جان بابا جان کے دربار کے جھنڈے پہ گئے تو آنکھ پہ آ جاتا ہے، وہاں جانے کی ضرورت نہیں. عورت کو آپ ایسی چولی پہنائیں کہ جس سے اس کے اندر کا حصہ نظر آئے، اس کی کمر نظر آئے، ایسا اسکرٹ پہنائیں کہ باپ اس کو لے جاتے ہوئے اسکوٹر میں پراٹھے بھرتے ہوئے ہوا سامنے سے مارے اور اس کا اسکرٹ اڑے، تو خود بخود وہ شیطان ہو جاتی ہے. شیطان سرین پر بیٹھتا ہے، ایک تو روایت میں ہے، یہ کہ شیطان خود اس سے آ کر، وہ کتنی بدصورت، بھنگن، کالی کلوٹی اور گندی کی نسبتیں آتی ہیں، ٹوٹ جاتی ہیں، نسبتیں آتی ہیں، کوئی قبول نہیں کرتا، جا ہوگا یہ کالی کلوٹی عورت سے لڑکی سے کام نکال، لیکن یہ بند کر جائے گی کال سینٹر کو، یہ ڈیوٹی کے لیے سب جگہ اٹھا اٹھا کر دے گی، وہی نسبت جائے گی، کوئی دے دے گا بھی نہیں. یہ جائے برتنے کی محفل میں،
تو سب کہیں گے واہ کیا جاری ہے. حقیقت میں یہ کہ شیطان خود حلول کر دیتا ہے, وہ سامنے والے کی نگاہ میں اس کو مذکر بناتا ہے اور خوبصورت بناتا ہے. تو حدیث اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کے لیے دستور دیا کہ اس کو کبھی تم بازار کی کٹیا نہ بناؤ, اس کو کبھی بھی اپنی تحویل میں یا تو باپ کی یا تو شوہر کی یا تو بھائیوں کی یا تو نانا کی یا تو دادا کی یا چچا کی یا ماما کی کسی کی بھی کفالت محرم کی کفالت میں ہوتی ہے عورت. اب کفالت میں ہوتی ہے, فرض کیجئے کہ ہماری بیٹی ہے, آپ کی بہن ہے, آپ کی جو ہے لڑکی ہے, اب کھانے کی ذمہ داری کون, کیا پڑوس والا کھلائے گا, کیا یہ کہ رشتے دار آپ نہ کھلا رہے ہیں, کپڑا کون پہنائے گا آپ, عید برات کے اندر 90 جوڑے کون دلائے گا آپ, بیمار ہوگی بچی یا بیمار ہوگا بچہ کون دوا دارو کرے گا آپ, شادی کا مسئلہ آئے گا شادی کا خرچہ کون اٹھائے گا آپ. ہمارے پاس سب چیزوں کی اہمیت ہے, سب چیزوں کی اہمیت ہے, پیروں میں پہنے جانے والے چپل کی اہمیت ہے, گھر میں روغن کیے جانے والے رنگ لگائے جانے والے پین کی اہمیت ہے, بل کی اہمیت ہے, بیت الخلاء میں لگنے والے ٹائل کی اہمیت ہے, سب کی اہمیت. اگر نہیں تو علم دین کی کچھ اہمیت نہیں. مجھے یہ بتائیں کہ جہاں آپ نے اپنی لڑکی کو روٹی دی وہ ذمہ داری, کپڑا دیا وہ ذمہ داری, بیمار ہونے پر دوا دی وہ ذمہ داری, شادی کا خرچہ اٹھانا یہ ذمہ داری, تو کیا پھر ایک دینی تعلیم رہ گئی تھی کہ وہ جو نام دے وہ کوئی اور دے, مسلمانی مدرسہ دے, سمجھ رہے ہیں, پیدا ہوئی بچی تو مسلمان مدرسہ تو روٹی نہیں دو, دھرم شالا یتیم خانہ تو آپ کی بیٹی کو یا میری بچی کو آ کر دودھ نہ پلایا, نہ کھانے کی ذمہ داری ہماری, کپڑے کی ذمہ داری ہماری, دوا کی ذمہ داری ہماری, اور جہنم سے بچانے کی ذمہ داری ہماری. یہ کون سی سوچ ہے؟ پہلے آپ اس سوچ کو پیدا کریں. قرآن شریف نے کہا یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا, اے ایمان والو اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچاؤ, اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ. سمجھے, جیسے ہمارے لیے جنت میں جانے کی فکر کرنا, جہنم سے بچنے کی فکر کرنا ہمارے لیے ضروری, تو یہ ضروری ہے کہ ہم لڑکی کی تعلیم اور تربیت کا ہم جو ہے بندوبست کریں. ہماری ذمہ داری, آپ سکھائیں صاحب, آپ کو دین نہیں آتا, آپ کو قرآن نہیں آتا, آپ کو وضو نہیں آتا, آپ سیکھے نا, آپ کی ذمہ داری ہے. کیا آپ اپنے گھر میں بچی کو الف با تا تھا بڑھائیں, اپنی بچی کو قرآن پڑھائیں, اپنی بچی کو نماز سکھائیں؟ حدیث کے اندر راویہ اور راوی آتے ہیں, یعنی جب کوئی محدث حدیث کو نقل کرتا ہے تو کہتا ہے عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ روایت حضرت ابو ہریرہ نے بیان کی, اور حضرت ابو ہریرہ اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کو نقل کرتے ہیں کہ آپ نے فرمایا. یہ ہوتا ہے, کوئی کتاب میں ڈائریکٹ حدیث نہیں مل سکتی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا قول یہ ہے, بلکہ اس کے اندر بغیر پلر بغیر ستون کے چھتنی تو بغیر راوی کے پوری دنیا میں کہیں حدیث نہیں. اب راوی دو قسم کے, یا تو مرد ہوں گے یا تو عورت ہوں گے. اب دیکھیں حدیث کہ حضرت ابو ہریرہ, حضرت عمر, حضرت ابو بکر, عن عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ قال قال رسول اللہ, عن ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما قال قال رسول اللہ, یہی نہ آئے گا. تو ایسے ہی جہاں حدیثوں کے اندر راویہ عورتوں کا ذکر ہے, جیسے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سب سے زیادہ عورتوں میں روایت بیان کرنے والی, 2212 روایتوں کو آپ نے بیان کیا ہے. محققین نے, جیسے آپ کرکٹ کے اندر ریکارڈ بناتے ہیں, حیت رن جن کے ہیں پلیئر کے, تو جیسے حیت راوی ہیں کہ جن کی روایتیں زیادہ ہیں, ان میں حضرت ابو ہریرہ فلاں فلاں
ان میں اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی نام ہے، اور ایسے ہی حضرت کبشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام ہے، ایسے ہی ایک اور دوسری صحابیہ ہیں ان کا نام ہے. محدثین نے جب ان عورتوں کے بارے میں جانچ پڑتال کی کہ عورت اسلامی مدرسے میں نہیں جا سکتی، عورت گھر سے باہر نہیں نکل سکتی، عورت بغیر محرم سے سفر نہیں کر سکتی، تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو 2212 روایتوں کو بیان کیا، ظاہر کی بات ہے علم دین کو انہوں نے حاصل کیا تو اسلامی مدرسہ تو نہیں تھا. کہاں سے حاصل کیا؟ محرم اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ کا قدم کر دیا. شاہر دین سکھائے. حضرت کبشہ جو راویہ ہیں اور حدیث کی کتابوں میں ان کی روایت آتی ہے، جب ان کے بارے میں جانچ پڑتال کی گئی تو حضرت کبشہ جب کبھی روایت بیان کرتی ہیں ان کبشہ عن ابیہا، حضرت کبشہ اپنے باپ سے روایت کرتی ہیں اور ان کے باپ اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے، تو اس سے یہ سمجھ میں آتا ہے کہ اس زمانے کے اندر علم دین دیا گیا تو کسی باپ نے اپنی بیٹی کو سکھایا یا کسی شوہر نے اپنی بیگم کو سکھایا یا کسی بھائی نے اپنے بہن کو سکھایا. آج ہمارے پاس کوئی ذمہ داری نہیں. جو اگر پوچھ لیں مسئلہ حضرت خاندان میں غریب بہن ہے، کیا اس کو صدقہ دے سکتے ہیں؟ کیا قربانی کے چمڑے کا پیسہ دے سکتے ہیں؟ کیا سدرے کا پیسہ دے سکتے؟ یعنی رحم آتا ہے کہ سب کپڑے پہنے اور عید میں یہ کپڑے نہ پہنے، سب کے گھروں میں چولہا جلے کس کے گھر میں، رحم آتا ہے. اور کسی بہانے اس کی اچھی بات ہے رحم کرے، لیکن جہاں آپ نے رحم کیا کہ صاحب یہ کپڑے پہنے، جہاں آپ نے رحم کیا جس کے گھر میں چولہا جلے، ارے اس کی خبر کے بارے میں رحم کیوں نہیں کرتے؟ یہ قرآن نہیں آتا، اس کو نماز نہیں آتی، اس کی فکر چور کوئی سمجھتا ہی نہیں نا. ارے ہمارے پاس دین کی اہمیت نہیں. جی میں آیا نماز پڑھے، جی میں آیا نماز پہ چھوڑ دیا، ہم کیا اپنی بیگم کو نماز پڑھوائیں گے صاحب؟ ہمارے پاس اہمیت ہو. ایک آدمی کہیں سفر میں جا رہا تھا، راستے میں ایک اسٹیشن آیا، آگرہ آیا، آگرے میں ریل کھڑی، آگرے کا پیٹھا مشہور ہے مٹھائی، اس نے اس کو خریدا اور کھایا، بہت ٹیسٹی لگا، بہت مزیدار لگا، اور اس نے کہا سارے ہندوستان کا چکر لگایا مجھے ایسا پیسہ اور ایسی مٹھائی نہ ملی. میں اللہ کی قسم اور اللہ کا واسطہ دے کر آپ کو پوچھتا ہوں، دوسرے ہی لمحے آپ کے دل میں کیا خیال آئے گا؟ ذرا میرے بچوں کو تو لے لو، آتا نہیں آتا، ذرا میری بیگم کو لے لو، میری اماں کو لے لو، میرے استاد کو لے لو، میرے پیر و مرشد کو، یاد آتا نہیں آتا؟ جہاں آپ نے مٹھائی کھائی اپنی بیگم کو یاد کیا، جہاں آپ نے عمدہ کھانا کھایا ہوٹل میں گئے، ہاں ہاں ایک مرتبہ میری بیگم کو لا کر بچوں کو لا کر میں یہاں پر کھلانا دے گا، بڑا مزہ آئے گا. تنہا چلے گئے یار اصلوں کے ساتھ، اوٹی نے کشمیر کنیا کماری، اللہ کی قسم دے کر پوچھتا ہوں کیا آپ کے دل میں یہ بات نہ آئے گی کاش میں بھی اپنے گھر والوں کے ساتھ آیا ہوتا؟ آتا نہیں آتا فطرت ہے. تو جہاں آپ اچھا کھا کر اپنی بیگم کا خیال کرتے ہیں تو قرآن پڑھتے ہوئے کیوں نہیں خیال کرتے تھا کہ میری بیگم قرآن پڑھنے والی بنے، میری بیگم قرآن پڑھنے والی بنے گی؟ حضرت خان جی رحمت اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا، میں علم سے عورتوں کو منع نہیں کرتا، مردوں کے علم کے مقابلے میں عورتوں کا علم زیادہ مفید ہے. بھائی میں قرآن پڑھوں گا میری اماں کو بخش لوں گا، میرے باپ کو بخش لوں گا، یا میری خبر کی فکر یہ نا، لیکن عورت قرآن پڑھے گی آنے والی نسلوں کو قرآن کا قاری بنائے گی، عورت نماز پڑھے گی، بچہ دیکھ کر عورت کو نماز پڑھتا ہوا وہ خود بخود ایک تولیہ اٹھائے گا، اماں کو سجدے میں جاتا ہوا دیکھ کر خود سجدے میں چلا جائے گا. پتا نہیں کہ سجدہ کیا ہوتا ہے، رکوع کیا ہوتا ہے، تکبیر کیا ہوتی ہے، تسبیح کیا ہوتی ہے، اماں کو دیکھا قرآن پڑھتے ہوئے کہ اماں نے رحم کھولا ہوا ہے، سورہ یاسین پڑھ رہی ہے، اماں جان دل رہی ہے. اب یہ بھی ایک جو ہے تختہ لے کر بیٹھ گیا، یہ بھی سیڑھی کی کتاب لے کر بیٹھ گیا، اماں کو دلتا ہوا دیکھ کر یہ بھی ڈلنے لگا، خدا کو پیار نہیں آئے گا، خدا کی رحمتیں نہیں آئیں گی. ایک قاضی تھا قاضی، اور قاضی کے بارے میں فیصلہ کرنے والے کے بارے میں
حدیث پاک میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ذبح بغیر سکین جو آدمی خالی بنایا گیا جج بنایا گیا بغیر چھری کے ذبح کر دیا گیا کیوں ایک وقت وہ آئے گا کہ دو کٹہرے ہوں گے ملزموں کے ایک طرف مدعی ہوگا اور دوسری طرف مدعی ہوگا اور جس پر الزام لگایا جا رہا ہوگا وہ الزام صحیح بھی ہوگا لیکن ہوگا یہ اپنا رشتہ دار اپنا قضا اپنا دوست اگر دوستی کی لاج رکھے انصاف سے ہاتھ دھونا پڑے انصاف کی لاج رکھے وہ جا کر پیچھے گالیاں دے ہاں دیکھو صاحب جب غریب تھا ہم یار آدمی تھے سگی یار تھے کیسا کتنا مغرور رہنے تو ہمارے خلاف فیصلہ دے دیا ایسے واقعات آتے ہیں اس لیے حدیث میں کہا گیا کہ ذبح بغیر سکین بغیر چھری کے قاضی ذبح ہو جاتا ہے کتنے مقدموں کے اندر جج فیصلہ سنا جاتا ہے سزائے موت کا خدا نہ کرے وہ فیصلہ غلط ہو وہ قاتل بن جاتا ہے عمر قید کا آہیں لگ جاتی ہیں ججوں کی ابھی آئے گا اس بارے میں کہ ایک جج نے خودکشی کر لی پھانسی لے کر کیونکہ اس نے غیر غلط فیصلے سنائے ہوں گے اس نے معصوم انسان کو مجرم بنایا ہوگا اب اس کو جیل میں ڈال دیا گیا ماں بے سہاری ہو تو بے سہارا ہو گئی بیوی بے آبرو ہو گئی اولاد بچے جو ہے سڑک کے ہو گئے آزادیاں نکلتی ہیں بہار کا ایک جج بلاتکاری کے کیس کے اندر پکڑا گیا عہدے سے نکالا گیا سزا سنائی گئی یہ تو وہ چیز ہے جو ہمارے سامنے اسکرین پر آ جاتی ہے ورنہ ان پولیس والوں کے گھرانوں میں جا کر دیکھو کتنی جو ہے کڑی ہوئی زندگی یہ ظلم کرتے ہیں ستم کرتے ہیں اور یہ اللہ کی مخلوق یہ اللہ کی مخلوق پر ظلم ہوتا ہے ستم ہوتا ہے خدا کا قہر ظالموں پر ٹوٹ پڑتا ہے بی جے پی کتنے دن گل کھلائی آج کتوں سے بدترین کی زندگی گزارے اگر آ جاتی کیا ہوتا مسلمانوں کا حشر کیا ہوتا مسجدوں کا حشر یہی اما بھارتی جب مدھیہ پردیش کے اندر آئی تو اتنے پنڈتوں کو نہیں بلایا تھا اس نے وعدہ بھی کیا تھا کہ صاحب رام راج قائم ہوگا ہندوتوا قائم ہوگا آج خود کے لالے پڑ گئے اللہ تعالیٰ ظلم کو معاف نہیں کرتے یہی ہندوتوا کا لہر ہندوتوا کی لہر دوڑانے والی بی جے پی یہی مودی گجرات کے فساد میں مسلمانوں پر جو ظلم و ستم ہوا کارخانوں کو جلایا گیا قسمتیں لوٹی اس کا 10 گنا عذاب سیلاب کی شکل میں گجرات کے اندر آ گیا پورے مرے ہوئے فیل زندہ ہوئے ایک ایک واقعے کی تحقیق اپنے لوگ کھوٹو کر رہے رکھنے نہ رکھنے کی بات ہو رہی ہے یہ ظلم کا پھل دیر تک پھلتا نہیں میرے بھائی اللہ کی پکڑ آ جاتی نماز چھوڑو کچھ زندگی مل جائے گی شاید روزہ چھوڑو زندگی مل جائے گی تلاوت چھوڑو زندگی مل جائے گی خدا کے حقوق تلف کرو شاید خدا معاف کر دے بندوں پر ظلم و ستم ہوگا خدا کی لاٹھی خاموش نہیں رہے گی دیکھو انجام مودی کا انجام دیکھو اما کا انجام دیکھو اڈوانی کا انجام دیکھو آر ایس ایس کا انجام دیکھو خود ان کے لوگوں میں پھوٹ پڑ گئی خود ان کے لوگ پھوٹو کر رہے ہیں مرے ہوئے کئی زندہ ہو رہے ہیں جن انسپکٹروں نے سیاستدانوں کے اشاروں پر یہ کوئی آپ کو درج نہیں کیا آج وہ دنگے ہو رہے ہیں میڈیا کے سامنے ملزم کی حیثیت سے ان کو پیش کیا جا رہا ہے اللہ معاف نہیں کرتے قاضی ہونا جج ہونا یہ کوئی معمولی بات نہیں ذبح بغیر سکین بغیر چھری کے آدمی ذبح ہو جاتا ہے قاضی کا انتقال ہوا قاضی ظاہر کی بات ہے کتنے فیصلے کیا نہ ہوگا اپنی زندگی کے اندر غیر غلط بیگم صاحبہ نے ایک مرتبہ دیکھا بڑے عذاب کا شکار تھا بہت ہی مصیبتوں کا اور جہنم کی آگ کی لپیٹوں میں جلتا ہوا چیخ مار رہا ہے وابیلا مچا رہا ہے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے مغفرت کی اللہ تعالیٰ سے درخواست اتنا ہی نہ کر سکتے ہیں آپ ہے اس کو کر سکتے دنیا میں آدمی زندہ رہے مرے جو ہے
ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہو آپ دوا دلا سکتے ہیں، انجیکشن دلا سکتے ہیں، بستر دے سکتے ہیں، نرسنگ ہوم کسی صحت کو نہیں دے سکتے نا، جو کر سکتے ہیں وہ لڑ گیا، کھانا پہنچا دیں گے ایک وقت کا، ایک دن دے گا، دو دن دے گا، ارے جا یار تم روز روز جاتا ہے کاروبار چھوڑ دیا، اتنا ہی نہ کریں گے مرنے کے بعد کیا تین ماہ دس ماہ چالیسواں پھر اس کے بعد مرے تو ایک سال برسی مر گئے بیٹے، دنیا میں ٹی وی لا کر دیا نا، کیبل لا کر دیا نا، تین کو یاد کریں گے، دس کو یاد کریں گے، چالیس کو یاد کریں گے، چالیس دن کے بعد صرف گیارہ میں سے پھر کرو بھوک کر بھی نہیں دیکھیں گے تیرے خبر ہو رہا نہیں ہو رہا دنیا میں، لیکن اتنا ہی کر سکتی تو آپ اللہ میرے شوہر کے ساتھ رحم کرم کا معاملہ، اب جب کچھ مدت کے بعد اس نے دیکھا آپ نے کہ میاں صاحب جنت کے باغوں میں ٹہل رہے تھا حور ہیں فلموں نے آگے آس پاس ہزاروں کی تعداد میں، اب بیوی تھی کہنے لگی میاں صاحب سے اجی دیکھا دنیا میں بھی میرا احسان تھا تمہارے اوپر اور مر کر جانے کے بعد بھی میرا کرم ہے، کہا کیسے، کہا میں نے تم کو خواب میں دیکھا وہ صحیح تھا، کیا تم اللہ کے عذاب کا شکار، ہاں بیگم صاحبہ تھا تو لیکن میں جنت میں آ گیا، ہاں ہاں میری دعا کے بدولت آئے، نہیں بیگم صاحبہ آپ کی دعا کے بدولت نہیں بلکہ یہ ہے کہ جب میرا انتقال ہوا تو آپ حمل سے تھی، آپ کے پیٹ میں بچہ تھا، میرا انتقال ہو گیا اور جب بچہ پیدا ہوا تو تم نے اس کی اچھی تعلیم کی، اچھی تربیت کی، اور سب سے پہلا بول جو بچے کی زبان سے نکلا ہم کیا سکھاتے ہیں، یہ ممی، یہ ڈیڈی، یہ کتا، یہ کتی، یہ گدھا، یہ سور، یہی نا، یہ پارا پیسی پارسی، ہاں یہ دام جی یہی نہ آتا ہے، تو بجائے یہ سکھا دے کے لا الہ الا اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم سکھایا، اللہ نے کہا معصوم بچہ میرا نام لے، مجھے رحمان کہے، مجھے رحیم کہے اور میں اس کے باپ کو جہنم میں ڈالوں، تم میرے بچے کے بسم اللہ پڑھنے کے سستے میں خدا نے مجھے جہنم سے نکال کر جنت میں پہنچا، تو عورت دیندار بنتی ہے، نسلیں دیندار بنتی ہیں، عورت کے لیے علم دین، عورت کے لیے گھریلو علم، عورت کے لیے اخلاق کا علم، عورت کے لیے ادب کا علم مردوں کے مقابلے میں زیادہ ضروری ہے، لیکن دے کون طریقہ دے، طریقہ کیا، یہ ہم نہیں جانتے، اس لیے کہ ہمارے پاس کوئی ویلو نہیں، کوئی عظمت نہیں، میں کہا کہ ہم نے کوئی شیخ کلام کو کھایا، مٹھائی کو کھایا تو بیگم کو یاد کیا، لیکن کبھی آپ بیان میں آئے، آنے کے بعد اچھا لگا بیان، کبھی نہیں سوچا کہ چلو جاکٹ خرید لے، قطری میرے پاس پیسے، فلم کے گانے خریدوں، سی ڈی خریدوں، کم سے کم زبان سے ایک واقعہ بیان کرتے تھے، کہ بیگم آج میں گیا تھا جمعہ میں، ملا نے یہ واقعہ بیان کیا، نہیں کوئی اہمیت نہیں، ہم سکھانا ہی نہیں چاہتے تھے، ہم ان کو جہنم کا لہو دیں گے، جہنم کا پیپ دیں گے، گیس دیں گے، گانا دیں گے، ٹی وی کے سیریل دیں گے، کبھی آپ نے سوچا، ارے آپ کو اہمیت نہیں تھا، علم دین کے حاصل کرنے کے جو ذرائع ہیں، ایک تو یہ کہ آپ کسی مدرسے میں چلے جائیں دارالعلوم میں، وہ تو نہیں جا سکتے آپ، ایک آپ کسی جماعت میں چلے جائیں، جماعت میں بھی نہیں جا رہے ہیں آپ، یہ کہ کسی عالم کی مجلس میں آئیں، کتنے لوگوں کے پاس اس کی عظمت ہے، دیکھو آنے والا ابھی آئے، ڈیڑھ میں آئے، پونے دو میں آئے، کیا مل رہا ہے مجھے بتائیں، ایک اسکول کے گیٹ کے پاس کھڑے ہو جائیں، کوسا اسکول، ایئر کرافٹ کا اسکول لیں، انجینئرنگ کی کالج لیں، سمجھ رہے، ایم بی بی ایس ڈگری کی کالج لیں، بیبی سٹنگ کی اسکول، کون بیبی سٹنگ کے بچے جو چڈی میں پیشاب پاخانہ کر لیتے ہیں، ساڑھے نو بجے صبح میں، غور کرو ہمارے پاس کیا اہمیت ہے علم دین کی، ہم نہیں سیکھیں گے کیا خاص ہم اپنی عورتوں کو سکھائیں گے، ساڑھے نو بجے گیٹ کے پاس کھڑے ہو جائیں، بیبی سٹنگ میں تیس پر پانچ لڑکے اور لڑکیاں ایک کلاس میں ہیں، مجھے اللہ کا واسطہ دے کر میں آپ کو پوچھتا ہوں، ساڑھے نو پر گیٹ بند ہوا، واچمین نے گیٹ کو تالا ڈال دیا، آیا نے دروازوں کو بند کر دیا، کیا کتنے بچے ساڑھے نو کے بعد اسکول جاتے ہیں، جاتے ہیں کوئی، ہر چیز نہیں جاتے، سات دنوں میں مہینوں میں یکا دکا ایک بچہ دو بچہ، وہ بھی کیا کار پنچر ہو گئی،
ٹائر پنچر ہو گیا، اسکوٹر خراب ہو گیا، جا کر منڈل سماجت کرنے لگے، فادر فادر میرا باپ فادر نہیں، تم فادر میرے بچے کو دے دو، ٹائر پنچر لگے ہے نا، بچے کو پیشاب کرنے والا، چڈی میں پاخانہ کرنے والا، بیبی سٹنگ میں کتے بلی کی تعلیم دینے کے لیے سارے لوگ کے ایک سیکنڈ کے بعد کوئی نہیں جاتا، 10 منٹ 20 منٹ پہلے جمعہ کے اندر علم دین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت دی جاتی ہے، کیا اہمیت ہے آپ کے پاس میرے پاس، کتنے لوگ آتے ہیں سننے کے لیے، وہ مسجد کو گئے وہاں کو تک عنوان سن لیے، وہاں گئے شافیوں کے پیچھے پڑھیے، وہاں گئے کاکا کے پیچھے پڑھیے، وہاں گئے توحید کا عنوان، وہاں گئے تبلیغ، سب پکچر، اجمیر کے دیش گیہوں بھی ڈالا جا رہا ہے، راگی بھی ڈالی جا رہی ہے، کام کی گاڑیاں بھی ڈالی جا رہی ہے، گو کی پٹیاں بھی ڈالی جا رہی ہے، ساری بھنگا بھی ڈالا جا رہا ہے، اجمیر کی دیر ہے، ہمارے پاس اہمیت نہیں تھا، ہم سننا نہیں چاہتے، ہمارے پاس کوئی قدر نہیں، ہمارے پاس کوئی ویلو نہیں، کوئی سوا بجے کوئی دیر کیا جانا، کون سا ٹیچر مارا، آخرت نہ خراب ہوگی، خبر نہ خراب ہوگی، گلچراس میں ٹوٹ کر وہ دیکھ لیں گے، اب آپ سور کا گوشت سے پار کر کر کھانا، پھر اپنی دکان کا جمعہ کے دن اذان کے بعد کاروبار کرنا، اللہ کی قسم دونوں میں کوئی فرق نہیں، کر رہے سور کا گوشت کھا رہے، حلال ہے کاروبار، کپڑے کا کاروبار حلال، چپل کا کاروبار حلال، لیکن اذا نودی للصلاه من یوم الجمعہ فسعوا الى ذکر اللہ، کہ جب جمعہ کی اذان دی جائے دوڑ کرو، دوڑ کرو، سنکل ایک ٹریڈر دباؤ، دوڑ کراؤ، ہمارے پاس عظمت نہیں، ہمارے پاس کوئی ویلو نہیں، ایک آئے ہاں ہوگا اسلام جمعہ کے بعد آیا میں، کنٹینیو رہتی ہے نا، وہ عورت جو سات بہو کا سیریل دیکھتی ہے، ایک سیریل مس نہیں کرتی، تمہارے جمعہ کے خطبے کیسے مس ہوتے ہیں، نہیں کہیں اور بھی علم دین ملتا ہے، تمہارے گھروں کے کنویں میں جب سینتے ہیں قرآن کی تفسیر آتی ہے، تمہارے گھروں میں پہاڑوں میں درختوں میں پھل نکلتے ہیں حدیثوں کے، امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اب علم دین اپنا کچھ حصہ تمہیں اس وقت تک نہیں دیتا جب تک کہ تم اپنے آپ کو پورا نہیں دیتے، ہم پورا کیا دیتے ہیں، تھوڑا بھی دینے کے لیے تیار ہیں، ہفتے میں ایک گھنٹہ دینے کے تو ہم نہیں سیکھیں گے، عورت کو کیا سکھائیں گے، کیا ضرورت ہے صاحب، کیا ضرورت ہے، بزرگوں کے واقعات لے کر، قرآن کی تفسیر لے کر، حدیث کی تشریح لے کر، کون سا تیر مارنا، کون سا آواز دینا، جاؤ دیکھو میں نے کہا چڈی میں پیشاب کاسانا کرنے والے ایک منٹ کی ساتھ لیں گے، اور اس کی بات میں بتاؤ کہ اس میں جو غفلت برتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو محروم کرتے چلے جاتے ہیں، محروم کرتے چلے جاتے ہیں، پہلی صف میں جو لوگ تھے احترام سے سنتے تھے، انہوں نے کہا کہ تین صفوں کے بعد بھی سنائی دے سکتا ہے، وہاں بیٹھے، وہاں کے بعد گئے دروازے کے پاس، دروازے کے پاس جتنے گئے چپلوں کے بعد، وہاں سے اور چلے گئے، کوئی آگے اس میں جب تک عظمت قدر منزلت ہم میں نہیں آئے گی تو ہم کیا اپنی عورتوں کو دیں گے، گھر والوں کو کیا دیں گے، یہ قدر کیسے پیدا ہو، یہ عظمت کیسے پیدا ہو، ہم اپنے گھروں میں تعلیم کیسے دیں، عورتوں میں دینداری کیسے آئے، عورتوں میں دینداری آئے، اس کے فوائد کیا ہیں، میں انشاءاللہ اگلی جمعہ بیان کروں گا، اللہ تعالیٰ سے دعا فرمائیں، اللہ تبارک تعالیٰ خود علم دین حاصل کرنے کی توفیق نصیب فرمائیں اور عورتوں کو تعلیم کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، آمین و آمین، الحمدللہ رب العالمین.